لہذا ہم نے بھی ہم کچھ نہ اس کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے انسان کو طرح طرح کی نعمتوں سے نواز آئی. اللہ نے ہاتھ دیے لیکن احسان نہیں جتایا, پاؤں دی گئے لیکن احسان نہیں جتایا. اللہ نے والدین جیسے نعمت عطا فرمائی لیکن فرمایا کوئی احسان نہیں ہے. مطلب تم سے کوئی نہیں مانگتا. اور میں احسان کب ہے؟ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا. اور میرے مومنوں پر احسان اس وقت کیا ہے جب ان کے اندر انہی میں سے اپنا رحمتوں والا رسول بھیجا ہے. حضور کو بھیج کر اللہ نے احسان کیا ہے. اور احسان کا مطلب کیا ہے؟ الجزاء بالاحسان فالاحسان. اب یہ کیا آتا ہے رب کو واپس دینا. احسان کا مطلب احسان ہے. آپ اس نبی کی خاطر کیا کر سکتے ہیں؟ ہماری اوقات کیا ہے؟ اکثر یہ کہتا ہوں ہماری اوقات کیا ہے کہ آپ اس مصطفیٰ کا ذکر کریں, آپ اس نبی کے لیے جلوس یا ریلیاں نکالیں. ہماری کیا اوقات ہے؟ ارے جو سال میرے مصطفیٰ کے صلاحات تھے وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ ما ان مطلت محمد بن مخالتی ولا کہ مطلت مخالتی بن محمد. یا رسول اللہ میں آپ کی نات اس لیے نہیں پڑتا کہ میری نات آپ کا ذکر میرے نام کا محتاج ہے. یا تو جلسے کرتے ہیں نا اس لیے نہیں کرتے کہ حضور کا ذکر جلسوں کا محتاج ہے, حضور کا ذکر جلوسوں کا محتاج ہے. بس یا رسول اللہ آپ کا ذکر اس لیے کرتا ہوں کہ آپ کی تعریف کی وجہ سے اللہ میری بخشش ہو پائے, آپ کے ذکر کی وجہ سے اللہ میرے درجات کو بلند فرمائے گا. اس سے جو جو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے نام کے ساتھ پیار کرتا ہے. آپ نے پہلے بھی سنا ہوگا شاید, میں نے یہاں پر بیان کیا تھا کہ 200 سال گناہ ہوتا رہا ہے شخص بنی اسرائیل کا, لیکن صرف پیار کس کے ساتھ تھا؟ حضور علیہ السلام کے نام کے ساتھ پیار تھا. حضور کے نام کے ساتھ پیار کیا, اللہ نے سارے گناہ کو معاف کر دیا اور اعلان کر دیا جو اس کا جنازہ پڑے گا اور اس کی بھی اللہ بخشش فرما دے گا. جو حضور کے نام کے ساتھ پیار کرے اس میں اللہ اتنا کرم کرتا ہے, اس کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے, جنازہ کرتا ہے, اس کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی ذات کے ساتھ پیار کرتا ہوگا اس میں اللہ کتنا کرم فرماتے ہوں گے. اور آپ میلاد مصطفیٰ کا مہینہ ہے, اس کے اندر جتنا زیادہ ہو سکے حضور علیہ السلام کی شانوں کو بیان کریں. حضور علیہ السلام کی ولادت کے تو گڑیاں ہیں ان کو بیان کیا جائے. اور بڑے بڑے علماء لکھتے ہیں آج سے 10 صدیوں پہلے کے علماء بڑے بڑے محدث لکھتے ہیں. اور کہتے ہیں جو بندہ اپنے گھر کے اندر محفل میلاد کا انعقاد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گھر کے اندر سے تمام بیماری کو اٹھا دیتا ہے. اس کے گھر کے اندر سے ساری بیماری کو اٹھا دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے گھر کے اندر برکات کا نزول فرماتا رہتا ہے. لہذا اپنے گھروں کے اندر محفل میلاد کا انعقاد کریں. محفل میلاد کیا ہوتا ہے؟ حضور علیہ السلام کا ذکر کی محفل ہے. وہاں پر ان کی سیرت بیان ہو, حضور علیہ السلام کے معجزات بیان ہو, حضور علیہ السلام کے کمالات کو بیان کیا جائے تاکہ ہمارے بچوں کو پتہ چلے جس نبی کا کلمہ ہم پڑھتے ہیں اس نبی کو اللہ نے کتنی شان عطا فرمائی, اس نبی کو اللہ نے کتنا کمال عطا فرمایا ہے کہ جس نبی کا ذکر ہم کرتے ہیں. کہ سارے نبی بھی یہی کہتے ہیں کہ یا مصطفیٰ بڑے بڑے جو امام گزرے, بڑے بڑے جو محدث گزرے.
کی نعمتیں یہ سارا کچھ ہمیں کیسے چلنا، یہ تو حضور کی ولادت کا صدقہ ہے۔ اس لیے ہمیں بڑھ چڑھ کر اتنے تاجر حضرات کی طرف سے گزارش کرنا، سیاسی جلسے ہم نے بڑے بڑے بہتر اور جھنڈے اٹھا کے ہم جاتے ہیں، حضور کے مینار سے مینار سے اپنی دکانوں کی لائٹوں کا استعمال کریں، جھنڈا لگائیں، سیاسی جھنڈے ہم اپنے گھروں پہ لگاتے ہیں، فخر کرتے ہیں کوئی پی ٹی آئی اور مول لیگ کو مینار کے جھنڈا لگاؤ فورا ہمارے پیٹ میں درد پڑ جاتے ہیں، یہ تو خود خرچی کرتی ہے۔ اور نہ کرے پہ لگاؤ کوئی حضور خرچی نہیں ہے، اگر اپنے نبی کے نام پہ لگاؤ حضور خرچی ہے۔ تو یہ بات کہے سمجھو یہ مومن نہیں ہے، اس کا پکا بنا سکے جسے حضور کے اوپر خرچ کرنے پر تکلیف ہوتی ہے وہ کیسا مومن ہے۔ لہٰذا اس کو بچے جتنا ہو سکے اپنے گھروں کے اندر اہتمام کریں، یہ اللہ نے چار سور اس اتارے کہ بھی حضور کی آمد کی وجہ سے نے روشنی عطا فرمائی، ساری کائنات میں تصر گیا ہے۔ لہٰذا اہتمام کیا کریں، جلوس کے اندر آپ جائیں، حضور کا ذکر کریں، اپنے بچوں کو بتائیں کہ جس نبی کا کلمہ ہم نے پڑھا ہے اس نبی کو اللہ نے کتنا مقام عطا فرمایا ہے۔ لہٰذا یہ سارے انشاءاللہ آگے بیانات ہوتے رہیں گے۔ میلاد المصطفیٰ کے جو جلسے ہیں یہ بالکل قرآن و حدیث کے عین مطابق ساری کتابیں سے آئندہ کی بڑی بڑی ہیں۔ حضور علیہ السلام کیسے آئے آخر میں بات کے پر میلاد کے جلسے آپ کیسے لے جائے ہو سکتے ہیں؟ آپ کسی جلسے میں جا کر دیکھیں وہاں پر پہلے تلاوت ہوگی قرآن مجید، پھر نعت ہوگی، پھر تکبیر آخر میں لنگر، یہ جلسہ نہ جائے ہو سکتا ہی نہیں ہے۔ کائنات کا کوئی بھی مفتی ایسا نہیں ہے جو ایسے جلسے کو رد کرے یا ناجائز قرار دے، اگر ایسا جلسہ نہ جائے تو کوئی جلسہ جائز ہے ہی نہیں۔ لہذا ایسی محفل میں جایا کریں جب ہم اپنے نبی کی ذات کے بارے میں سنتے ہیں کہ ہمارے نبی کو ہمارے کتنا مقام عطا ہوتا ہے، انسان کا دل خوش ہوتا ہے۔